بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. السلام عليكم. آپ دیکھ رہے ہیں الجابر یوٹیوب چینل. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کے بٹن کو پریس کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے مل سکے. تو جی دوستو، کیا آپ جانتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سفید بال مبارک کتنے تھے؟ اگر نہیں جانتے تو یہ ویڈیو آپ تک دیکھیے. آج ہم آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سفید بالوں کے بارے میں انشاءاللہ بتائیں گے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک اور داڑھی مبارک میں 14 سے زیادہ سفید بال شمار نہیں کیے. جی ہاں دوستو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سفید بال بہت ہی کم تھے، صرف کنپٹی کی جگہ پر کچھ سفید بال آئے تھے، لیکن ان کی تعداد میں بھی اختلاف ہے. بعض روایات میں 14، بعض سے 17، 18 اور بعض سے 20 معلوم ہوتے ہیں، مگر یہ اختلاف بھی کوئی حقیقی اختلاف نہیں ہے. یہ اختلاف مختلف زمانوں کی وجہ سے ہے، یا پھر گننے میں فرق لگا ہے، یا گننے میں اشتباہ بھی ہوا ہے. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ عمل کرنے والا بنا. آمین.